बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सागर मलिक और आप देख रहे हैं केयर एस्टेट यूट्यूब चैनल। तो उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, आज का हमारा मौजू है 25 से 30 लाख रुपए में घर जिसकी डाउन पेमेंट 5 से 7 लाख रुपया हो और इंस्टॉलमेंट 15 से 20 हज़ार रुपया हो। ऐसा घर हमें लाहौर में कहाँ मिलेगा? ये मैं वो बजट बता रहा हूँ जो हर दूसरे आदमी के पास इतनी पेमेंट या इतने इंस्टॉलमेंट की इस्तात है और वो इसके मुताबिक ही प्रॉपर्टीज़ को सर्च कर रहा होता है कि मुझे इस बजट में, इस डाउन पेमेंट के साथ, इस इंस्टॉलमेंट में, इस कीमत पे कोई घर मिल जाए। केयर स्टेट एक अवामी चैनल है। ये आवाम की फलाह व बहबूद के लिए मैंने बनाया और इसके अंदर मैंने आवाम को बहुत सारी इंफॉर्मेशन के लिए बहुत सारी वीडियोस बनाई, लाहौर शहर के गिरदोनवा की, और सस्ते से सस्ते घर और प्लॉट्स हमने अपने नाज़रीन को दिखाए। तो मोस्टली लोगों के पास यही बजट है कि 5 से 7 लाख 10 लाख रुपया तक उनके पास डाउन पेमेंट की गुंजाइश है और 15 से 20 हज़ार महीना या 25 हज़ार महीने तक इंस्टॉलमेंट दे सकते हैं और 25 से 30 लाख रुपए तक का मैक्सिमम घर लेना चाहते हैं। तो ये हमें देखने को लोगों का ट्रेंड मिला, तो इसलिए ये मैं आज वीडियो बना रहा हूँ ताकि बहुत सारी आसानी हो जाए। मैं थोड़ा सा गाइड कर दूँ कि आपके इस बजट के और इस सर्कमस्टांसेस के मुताबिक आपको ये घर कहाँ मिलेगा। तो नाज़रीन, ये पॉसिबल है, इस बजट के अंदर घर मिलना पॉसिबल है, इम्पॉसिबल नहीं है। बहुत सारे छोटे डेवलपर और बहुत सारे रियल एस्टेट एजेंट्स अपने छोटे प्रोजेक्ट लगाते हैं जिनके अंदर आपको इसी तरह की डाउन पेमेंट, इंस्टॉलमेंट और प्राइस ऑफ़र की जाती है घर की। लेकिन ये मोस्टली घर जो हैं ये लाहौर से कोई 20 किलोमीटर 22 किलोमीटर बाहर बनते हैं। अगर आप देखते हैं इसको शालामार बाग साइड से, तो ये मेन जीटी रोड पे वाघा बॉर्डर के करीब जाके आपको कोई ऐसी प्रोजेक्ट मिलते हैं। अगर आप देखते हैं गुलशन रावी से या रावी रोड से या उस साइड से, तो ये सारे प्रोजेक्ट आपको शरकपुर रोड पे नियर टू शरकपुर जाके इस रेंज में छोटे टाउन्स में मिलेंगे। और अगर आप देखते हैं जीटी रोड टूवर्ड रावलपिंडी इस्लामाबाद, तो ये सारी इस प्राइस की जो प्रॉपर्टीज़ हैं या इस प्राइस के जो घर हैं वो आपको काला शाह काकू की सराउंडिंग में मिलते हैं, शदारा से आगे मिलते हैं। इसी तरह अगर आप रायविंड में सर्च कर रहे हैं तो रायविंड फिरोजपुर रोड लिंक रोड जो है उसके ऊपर आपको इस प्राइस में या इस रेंज में घर मिल जाता है, जबकि रायविंड तक आपको इस रेंज में घर नहीं मिलता। रायविंड सिटी की सराउंडिंग में जाके आपको 25 से 30 लाख का घर, 5 से 7 लाख रुपए इंस्टॉलमेंट, 5 से 7 लाख रुपए डाउन पेमेंट, 15 से 20 हज़ार रुपये इंस्टॉलमेंट मिल जाते हैं। इसी तरह अगर फिरोजपुर रोड की बात करें तो फिरोजपुर रोड के ऊपर भी आपको काना, फिरोजपुर रोड में जो काना है उसकी सराउंडिंग में गुंजान आबाद इलाकों की बिल्कुल बैक साइड पे, या अगर आप मेन के करीब रहना चाहते हैं तो फिरोजपुर रोड के ऊपर जाके सुआ असल की सराउंडिंग में आपको 25 से 30 लाख के बजट में 2.5 मरले या 3 मरले के घर ऑफ़र होते हैं बिल्डर्स की तरफ से, जिनकी डाउन पेमेंट होती है यही 5 से 7 लाख और पोजेशन होगा 10 से 12 लाख रुपए और मंथली इंस्टॉलमेंट भी 15 से 25 हज़ार रुपये। तो जी नाज़रीन, ये मोस्टली जितने भी आप यूट्यूब के ऊपर या किसी और सोर्स से इंटरनेट के ऊपर आप सर्च या स्टडी करेंगे तो आपको इसी तरह लाहौर से 20 से 25 किलोमीटर दूर ही ये घर मिलेंगे। तो आपको चाहिए ये कि आप अपना माइंड सेट करें कि अगर आपके पास इतना ही बजट है और आप इससे ज़्यादा अफोर्ड नहीं कर सकते तो जस्ट आपने एक सिलेक्शन बनानी है कि मुझे कौन सा एरिया या साइट सूट करता ही है, और उसके बाद आपको फौरी डिसीजन करके इस प्रोजेक्ट को कंप्लीट करना चाहिए। जितना आप इस काम को तवालत में लेके जाते हैं, आपके पास 5 से 7 लाख रुपया है और आप मज़ीद सर्च करते रहते हैं, हफ्तों, महीने और सालों आप अपना नुकसान करते हैं, आप अपना फ्यूचर लॉस कर रहे होते हैं, क्योंकि यही जो प्रॉपर्टी आज आपको 28 लाख या 30 लाख या 32 लाख का घर मिल रहा है और आप इसको समझते हैं कि ये बहुत दूर है, यहाँ पर तो सुई गैस मौजूद नहीं है, यहाँ पर तो रजिस्ट्री नहीं है, तो इन वजूहात की बिना भी बाज़-औक़ात आप कशमकश में रहते हैं और आप डिसीजन नहीं ले पाते और आप उस
اپرچونٹی کو بھی مس کر دیتے ہیں. حالانکہ بہت سارے ایسے چھوٹے ڈیولپر ہیں جو آپ کو 10 سے 12 لاکھ روپے میں فوری رہائش اور قبضہ دیتے ہیں, انسٹالمنٹ فیسلٹی دیتے ہیں اور آپ کو 10-12 لاکھ روپے میں گھر ڈلیور کر دیتے ہیں. تو آپ کو ایسے ڈیولپر کی آفر کو فوری کیچ کرنا چاہیے. ایز کمپیئر ٹو دیٹ وہ گھر جو 40-45 لاکھ روپے پہ ایک اچھی ہاؤسنگ سوسائٹی میں آپ کو آفر ہوتا ہے, اس کی نسبت آپ کو ایسے گھر کو فوری پریفر کرنا چاہیے, کیونکہ وہ 40-45 یا 50 لاکھ کا گھر بھی آپ کو ٹائملی ڈلیور نہیں ہوتا. اس کی بہت بڑی مثال ہے ایڈن ہاؤسنگ. سب سے جو بڑی مثال ہے وہ ایڈن ہاؤسنگ ہے, جس نے لوگوں کو گھروں کے خواب دکھائے اور اس کے باوجود لوگوں کو وہاں پہ گھر ڈلیور نہیں ہوئے. اگر انہوں نے 10,000 گھر بنانے تھے تو وہ میکسیمم 1,000 گھر ڈلیور کر چکے ہیں. 9,000 گھر انہوں نے ڈلیور نہیں کیے اور عوام کو اس میں بہت بڑا نقصان اٹھانا پڑا. لوگ بہت ساری اچھی ہاؤسنگ سوسائٹی کی ایڈورٹائزمنٹ دیکھتے ہیں, مہنگے گھروں کو فالو اپ میں چلے جاتے ہیں, اور جتنا بڑا گروپ ہوتا ہے وہ اتنا ہی آپ کی بعد میں پکڑ سے دور ہوتا ہے. آپ اس سے نہ تو اپنی پیمنٹ ریکور کر پاتے ہیں, نہ ہی وہ آپ کو ٹائملی گھر ڈلیور کرتا ہے. تو آپ زیادہ آسائشیں اور سہولتوں کے چکر میں آپ ایک مہنگی انسٹالمنٹ بھی دے رہے ہوتے ہیں, اور وہ مہنگی انسٹالمنٹ کے ساتھ ساتھ ایک لمبے انتظار میں چلے جاتے ہیں. جبکہ چھوٹا ڈیولپر آپ کو بعض اوقات جلدی آپ کو 2 مہینے میں, 3 مہینے میں, 4 مہینے میں پوزیشن دے دیتا ہے. تو آپ کو چاہیے کہ اس قسم کی اپرچونٹیز کو دیکھیں, مانیٹر کریں اور کوئک ڈیسیژن کے ساتھ آپ اپنا فوری گھر کے مالک بنیں. تو پھر وہی بات کہ 5 سے 7 لاکھ ڈاؤن پیمنٹ, 15 سے 25 ہزار انسٹالمنٹ اور 25 سے 30 لاکھ روپے ٹوٹل پرائس 2.5 سے 3 مرلے کے گھر کی آپ کو ملے گی لاہور کے سراؤنڈنگ میں, لاہور شہر سے 20 سے 22 کلومیٹر باہر. یہ اب آپ نے ڈیسیژن کرنا ہے کہ لاہور سے باہر میں نے کس ایریے میں انسٹالمنٹ پہ یہ چیز بائی کرنی ہے, اور اس کو فوری ڈیسیژن بنا کے آپ ہمیشہ اس چیز کو حاصل کر لیں, آپ اس چیز کو لے لیں. اور اگر آپ چاہ رہے ہیں کہ اسی بجٹ میں مجھے لاہور شہر کے اندر ملے جگہ, مجھے بالکل شہر کے قریب میں ملے, تو پھر آپ اپارٹمنٹ میں جا سکتے ہیں. ابھی بھی بہت ساری جگہوں پہ اپارٹمنٹ 20 سے 25 لاکھ روپے میں اویلیبل ہے نیٹ کی شکل میں. آپ 10 سے 12 لاکھ روپے میں پوزیشن نہیں لینا چاہتے کہیں دور کسی گھر کا, تو آپ 20 سے 25 لاکھ روپے میں, 15 سے 20 لاکھ روپے میں کسی اپارٹمنٹ کو لے لیں جہاں پہ سوئی گیس, بجلی, پانی, سیوریج سب سہولتیں موجود ہوں. تو یا پھر آپ جا سکتے ہیں کسی ایسے چھوٹے گھر میں جو کنجسٹڈ ایریا میں ذرا چھوٹی گلی میں ہوگا جہاں گیس نہیں ہوگی, تو وہ آپ کو گھر بھی نقد کی قیمت میں لاہور میں بآسانی 25 سے 30 لاکھ روپے میں مل سکتا ہے. تو جیسا کہ آپ نے ویڈیو کے ٹائٹل میں دیکھا کہ 25 سے 30 لاکھ روپے میں 2.5 سے 3 مرلے کا گھر لاہور میں کہاں. تو یہ میں نے ویڈیو میں بڑا ڈیٹیل آپ کو ایکسپلین کر دیا ہے کہ اگر آپ کے پاس کم بجٹ ہے تو آپ کو لاہور میں کہاں ملے گا, یا لاہور کے اندر ملے گا تو وہ اس پوزیشن میں ہوگا, لاہور سے باہر ملے گا تو وہ اس پوزیشن میں ہوگا. امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پھر بھی اگر کوئی آپ کی کیوری, کوئی کویسچن رہ گیا ہو تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کریں, میں کوشش کروں گا اس کا آنسر کر دوں. مزید آپ ہمیں واٹس ایپ پہ جوائن کر سکتے ہیں, واٹس ایپ پہ اپنا میسیج چھوڑ دیا کریں. جب بھی میں فری ہوں گا آپ کو اپنی کنسلٹنسی فری آف کاسٹ دیتا ہوں واٹس ایپ کے اوپر. اس کے علاوہ اگر آپ ہمیں وزٹ کرنا چاہیں تو آفس وزٹ کر سکتے ہیں. ہمارے کنسلٹنسی چارجز ہیں 2000 روپیز. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ لاہور کے اندر ہم آپ کو سروسز دیں اور ہم آپ کو گھر دکھائیں درجن کے حساب سے, تو اس کے لیے بھی ہماری ٹیم بالکل ہمہ وقت موجود ہے, حاضر ہے. ہمارے سروسز چارجز ہم نے رکھے ہیں 5000 روپیز ود فیول چارجنگ. ہمارا کنسلٹنٹ جائے گا آپ کو یہ 25 سے 30 لاکھ والے گھروں کی آپشنز پورے لاہور کی دکھائے گا کہ ہمارے چینل کے اوپر, ہمارے نالج کے اوپر یہ گھر کہاں کہاں پر موجود ہے. تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, لائک کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو بھی دبا دیں اور ہمارے ساتھ جڑے رہیں. اینڈ پہ بتاتا چلوں ہم نے ایک نیا چینل بھی سٹارٹ کیا ہے لاہور ریئلٹرز کے نام سے. جو ہمارے سبسکرائبر ہیں پرانے یا ہمارے نئے ویورز, ان سے گزارش ہے کہ لاہور ریئلٹرز کے چینل کو بھی آج ہی سبسکرائب کر لیں تاکہ پراپرٹی سے متعلق اور بھی بہت ساری معلومات آپ کو مل سکیں لاہور ریئلٹرز کے چینل پہ. اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.